नाज़रीन, तीन अहम ख़बरों पर आज बातचीत करेंगे। सबसे अहम ख़बर ये है कि ज़िमनी इंतख़ाबात से कबल वफाकी हुकूमत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर ममनुआ फ़ंडिंग केस में पाबंदी लगाने का असूली फ़ैसला किया है और इस सिलसिले में ये बताया जा रहा है कि वज़ारत क़ानून में एक बाज़ाब्ता तौर के ऊपर समरी की तैयारी शुरू कर दी गई है। इसकी क्या तफसीलात हैं और इस फ़ैसले की ज़रूरत क्यों पड़ी, इस पर हम बातचीत करेंगे और ख़ास तौर के ऊपर वो सर्वे रिपोर्ट्स के आदाद शुमार भी आपसे शेयर करेंगे जिसमें हुकूमत को ये रिपोर्ट्स मौसूल हुई हैं कि ज़िमनी इंतख़ाबात में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और PDM के जो उम्मीदवार हैं उनकी जो मतलूबा कामयाबी है, 10 से ज़्यादा नशिस्तें उनको चाहिए पंजाब में हुकूमत बचाने के लिए, शायद वो उनको नहीं मिल रही। यही वजह है कि अब PDM की हुकूमत जो है कि वो ममनुआ फ़ंडिंग केस में फ़ैसला जो इलेक्शन कमीशन से करवाना चाह रहे हैं वो इस किस्म का करवाना चाह रहे हैं कि PTI के ऊपर पाबंदी लगाई जा सके। तो इसकी तफसीलात आपसे शेयर करेंगे। दूसरा अहम मामला, अभी एक दो रोज़ पहले एक मीडिया की जानिब से ये ख़बर की गई जी कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने तमाम इदारों को जो मिलिट्री से वाबस्ता हैं, अफ़वाज पाकिस्तान से वाबस्ता जो इदारे हैं, उनको हदायत की गई हैं कि वो सियासत से दूर रहें, मुसल्लह फ़ौज के एहलकार और अफसरान जो हैं और इस किस्म की सरगर्मियों से दूर रखें जिससे ये जो शकूक व शुबहात या शिकायत पैदा हो रही हैं कि ISI या पाकिस्तान फ़ौज जो है कि वो इस वक्त PDM की हुकूमत को खुल्लम खुल्ला सपोर्ट कर रही है और ज़िमनी इंतख़ाबात के हवाले से भी सोशल मीडिया पे बहुत कुछ कहा जा रहा है। तो ये ख़बर किस हद तक ठीक है और इसके साथ साथ जो मामलात कुछ ऐसे जुड़े हुए हैं कि जो साबिक 2 सेक्रेटरी डिफेंस लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे के रिटायर्ड अफसरान जो हैं कि उनके बारे में ये इतलात आ रही हैं कि उनकी मराद या पेंशन जो है कि वो रोकी गई है। इस हवाले से भी बातचीत करेंगे और पहले मामला जो है कि यही डिस्कस कर लेते हैं कि जंग जियो ग्रुप ने एक ख़बर की जिसमें ये कहा गया जी कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने तमाम इदारों को हदायत भेजी हैं जो पाकिस्तान आर्मी इससे मुंसलिका इदारे हैं और इवन ISI के भी अफसरान को जी कि वो सियासत से अपने आप को दूर रखें और इस सिलसिले में एक लंबी चौड़ी ख़बर स्टोरी की गई है। इस पे अगरचे ISPR की जानिब से या वज़ारत दिफ़ा की जानिब से बाज़ाब्ता तौर के ऊपर रद्द-ए-अमल नहीं आया, लेकिन इस किस्म की ख़बरें अमूमन ज़राए को कोट करके की जाती हैं। लेकिन हमें याद है माजी में जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौरे हुकूमत में पब्लिकली बहुत ज़्यादा तनकीद की जा रही थी फ़ौज को और फिर दहशत गर्दी के वाक़यात भी शुरू हो गए थे और फ़ौज के ऊपर हमले किए जा रहे थे मुल्क भर में, तो उस वक़्त जब कमांड चेंज हुई थी जनरल परवेज़ मुशर्रफ के बाद जनरल कियानी ने पाकिस्तान आर्मी के सरबराह का मनसब संभाला था, तो उन्होंने ना सिर्फ ऐसे अहकाम जारी किए थे बल्कि उनको बाकायदा ISPR ने ओन किया और हुकूमत की तरफ से इसका ऐलान किया गया ताकि लोगों को ये यकीन आए कि पाक फ़ौज जो है कि वो अपने आप को बहुत से मामला से दूर रखना चाह रही है। और इस सिलसिले में जनरल कियानी ने जब आर्मी चीफ बने थे तो उस वक़्त बहुत से इदारों के अंदर जो मिलिट्री के अफसर थे, जो फ़ौजी अफसर डेपुटेशन पे थे, उनको वापस फ़ौज में बुला लिया गया था और उस वक़्त ISPR ने भी पब्लिकली इस चीज़ की ऐलान किया था और अनाउंसमेंट्स की गई थी ताकि आवाम को यकीन दिलाया जा सके कि फ़ौज उन मामलात में जो उनकी डोमेन में नहीं है, जो बुनियादी ज़िम्मेदारी उनकी नहीं है, उनमें वो बराह रास्त या बिलवास्ता मुदाखलत नहीं करती, मासवाए उस वक़्त के जब सिविल इंतज़ामिया उनको मदद के लिए तलब करे, जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल ज़िम्मेदारी भी बनती है फ़ौज की। लेकिन अब ऐसा ख़बर तो है लेकिन अमली तौर के ऊपर इस किस्म की कोई अनाउंसमेंट नहीं हुई। जबकि दूसरी तरफ जैसे मैंने पहले कहा आपको कि दो साबिक सेक्रेटरी डिफेंस सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारे मेजर कर्नल या ब्रिगेडियर रैंक के लोगों के बारे में ये ख़बरें चल रही थी कि उनकी पेंशन्स रोकी गई हैं या उनकी मराद रोकी गई हैं कि वो PTI को सपोर्ट कर रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर या पब्लिक गैदरिंग के अंदर, या पाकिस्तान फ़ौज की जो क़यादत है मिलिट्री लीडरशिप उसको तनकीद का निशाना बना रहे हैं जिसकी वजह से उनकी मराद रोकी गई हैं। लेकिन अभी रिसेंटली 2 सेक्रेटरी डिफेंस जो रह चुके हैं पाकिस्तान के और दोनों लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदों से रिटायर हुए थे, एक
لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نعیم خالد لودھی جو سیکرٹری ڈیفنس بھی رہے پاکستان کے، اور دوسرے آصف یاسین ملک، یہ بھی لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے سے ریٹائر ہوئے تھے اور سیکرٹری ڈیفنس رہے تھے پاکستان کے۔ ان کے بارے میں بھی یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ ان کی تنخواہ اور ان کی پینشن برات جو ہے کہ وہ روکی گئی ہیں، اور اس وجہ سے کہ وہ پبلکلی پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہی ہیں۔ اس سلسلے میں جو نعیم خالد لودھی صاحب ہیں، انہوں نے تو سوشل میڈیا کے اوپر ایک بیان بھی جاری کیا اور اس چیز کی تصدیق کی کہ ہاں ان کی کچھ مراد کو روکا گیا اور اس کی وجہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کی سپورٹ ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں زیادہ بات نہیں کروں گا اور میں اس کو انٹرنلی معاملے کو ملٹری لیڈرشپ کے ساتھ اٹھاؤں گا کہ شاید ان کو غلط رپورٹ دی گئی ہیں جس کی وجہ سے فیصلہ کیا گیا ہے۔ لیکن اگر تو اس خبر کو درست سمجھا جائے کہ جنرل باجوہ نے یہ ہدایات جاری کی ہیں، تو پھر تو پاکستان کے قانون اور آئین کے مطابق کوئی بھی افسر سرکاری ملازم خواہ فوج کا ہے، نیوی، ایئر فورس کا یا سرکاری اداروں سے ہے، اگر وہ ریٹائرمنٹ کے بعد 2 سال بعد وہ کسی بھی سیاسی جماعت میں کسی بھی سیاسی سرگرمی میں حصہ لیتا ہے تو اس کو قانون اور آئین اجازت دیتا ہے، تو پھر تو یہ مراد نہیں رکنی چاہیے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی کچھ ایسی چیزیں ہیں جو شکایات کی جا رہی ہیں، ان کا ازالہ شاید ابھی نہیں ہوا۔ یہی وجہ ہے کہ الیکشن کے حوالے سے بھی جو پی ٹی آئی الیکشن کمیشن میں بھی اور لاہور ہائی کورٹ میں اور سپریم کورٹ میں بھی جو درخواستیں دی گئی ہیں، ان میں یہ کہا گیا ہے کہ نہ صرف ووٹر لسٹوں کے اندر تبدیلی کی گئی ہے، ایک ایک بلاک میں کئی ہزار جو ہے کہ ووٹوں کا اضافہ کیا گیا، اور ایسے ووٹوں کا اضافہ کیا گیا جو ان علاقوں میں رہائش پذیر نہیں ہیں، اور جو ان علاقوں میں رہائش پذیر ہیں ان کے ووٹ جو ہے وہ نکال کے دوسری جگہ منتقل کیے گئے جہاں پہ اس وقت ضمنی الیکشن نہیں ہو رہے۔ تو یہ پری پول ریگنگ کے تناظر میں یہ پٹیشنز بھی دائر کی گئی ہیں، اعلیٰ عدلیہ اس کے اوپر سماعت بھی یقینی طور کے اوپر کرے گی۔ لیکن جو سروے رپورٹ اس وقت آ رہے ہیں وہ سروے رپورٹس تمام کے تمام اس وقت خواہ وہ حکومت کی اپنی جانب سے یا وہ غیر جانبدار ذرائع سے یا وہ پی ٹی آئی کی جانب سے جو سروے کیے گئے ہیں، ان میں اس وقت تک کوئی تقریباً 14-15 سیٹیں جو ہیں وہ پی ٹی آئی برتری حاصل ہے اس کو یہاں پر۔ تو اس وجہ سے پاکستان مسلم لیگ نون کو اور پی ڈی ایم کی لیڈرشپ کو کافی پریشانی لاحق ہے، اور وہ بجلی کی قیمتوں میں جو ابھی ریسنٹلی حمزہ شہباز شریف نے اعلان کیا جی کہ 100 یونٹ تک تمام لوگوں کو بجلی مفت دی جائے گی پنجاب میں، بیسیکلی یہ بھی ایک الیکشن سٹنٹ ہے، کمپین کا حصہ ہے۔ اور پھر جیسے ہم نے کہا ووٹر لسٹوں کے اندر تبدیلیاں کی گئی، وہ بھی کوشش کی، لیکن اس کے باوجود ابھی بھی اگر سروے رپورٹس یہ ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ اگر پنجاب کی حکومت نون لیگ کے ہاتھ سے نکلتی ہیں تو پھر اس کا اثرات مرکز کے اوپر بھی پڑیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ ہماری اطلاعات کے مطابق وزارت قانون میں بڑا ایک اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا جس کے اندر یہ تمام صورتحال کا جائزہ لینے کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ ضمنی الیکشن سے چند روز قبل جو ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے ایک ایسا فیصلہ دلوایا جائے جو ممنوعہ فنڈنگ کیس میں جو پی ٹی آئی کے خلاف ہو، اور اس کی بنیاد کے اوپر وزارت قانون فوری طور کے اوپر پی ٹی آئی کے اوپر پابندی لگانے کی ایک سمری تیار کرے، اور پھر وہ ریفرنس بنا کر اس کو پابندی لگا کر اور ریفرنس جو ہے سپریم کورٹ میں بھیج دیا جائے، اور سپریم کورٹ میں جب تک سماعت ہوگی اس وقت تک اس کو الیکشن سے بھی نکال دیا جائے۔ لیکن قانون اور آئین کے مطابق جو غیر ملکی فنڈنگ یا ممنوعہ فنڈنگ 2 کیٹیگریز ہیں۔ غیر ملکی فنڈنگ وہ ہے کہ جو کوئی بیرونی حکومتیں فنڈ کریں یا بیرونی ممالک سے کوئی کارپوریشنز یا کارپوریٹ سیکٹر فنڈنگ کرے، اور وہ فنڈنگ جو ہے کہ ملک کی قومی سلامتی یا ملک کے خلاف یا ریاست کے خلاف سرگرمیوں میں استعمال ہو تو پھر پابندی لگائی جا سکتی ہے۔ جو ممنوعہ فنڈنگ ہے اس میں قانون یہ کہتا ہے کہ اس قسم کی جو فنڈنگ ہے وہ ضبط کر لی جائے گی بحق سرکار، اور جتنے پیسے آئے تھے وہ پیسے قومی خزانے میں جمع کرائے جائیں گے۔ تو میرا خیال ہے کہ قانون کے تحت تو پابندی نہیں لگائی جا سکتی، لیکن یقینی طور کے اوپر وزارت قانون یا حکومت ایسا کوئی طریقہ ضرور اختیار کرے گی تاکہ اس کا عوام کے اوپر یا ان کی نفسیات کے اوپر اثر پڑے، اور یہ جو نتائج ہیں 17 جولائی کے ان کو تبدیل کیا جا سکے۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ اس سلسلے میں حکومت جو ہے کہ وہ کیا جلد بازی کا مظاہرہ کرتی ہے، دانش مندی کا مظاہرہ کرتی ہے، یا پھر یہ معاملات دوبارہ عدالتوں میں جاتے ہیں اور عدالتیں اس سلسلے میں کیا فیصلہ کرتی ہیں۔ تو یہ اگلے 1 ہفتے کے اندر اس کے اوپر اہم پیش رفت ہو سکتی ہے۔